السلام علیکم دوستو، میں ہوں اسلم عالم اور آپ دیکھ رہے ہیں گلف ایکسپرٹ۔ پیارے دوستو اور بھائیو، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے سپورٹ، پیار اور دعا کی وجہ سے 50K یعنی 50,000 سبسکرائبر اس چینل کے مکمل ہو گئے ہیں۔ اس کے لیے اپنے دل کی گہرائیوں سے آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس بھائی پر ٹرسٹ کیا، اس بھائی پر بھروسہ کیا اور اسی وجہ سے میں آج اس لیول پر پہنچا ہوں۔ آئندہ بھی کبھی آپ لوگوں کا ٹرسٹ اور بھروسہ ٹوٹنے نہیں دوں گا۔ تو ابھی تک آپ لوگوں نے جس طرح ہمارے ساتھ سپورٹ کیا ہے، پیار دکھایا ہے، آئندہ بھی دکھاتے رہیے۔ ہم آپ لوگوں سے یہی درخواست کرتے ہیں، ہم آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کے سپورٹ کی وجہ سے جلد ہی 1,00,000 سبسکرائبر پورا کر لیں گے۔ دوستو اگر کوئی اور موقع ہوتا تو اس کو یادگار بنانے کی کوشش کرتے، لیکن ابھی جو قطر میں سچویشن ہے آپ لوگ سب جانتے ہیں، اس لیے آئندہ کبھی دیکھوں گا۔ دوستو آپ میں سے جو بھائی اس چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں، میں ان لوگوں کو بتا دینا چاہوں گا کہ اس چینل پر میں قطر سے ریلیٹڈ ہر چھوٹی بڑی جانکاری، یہاں کے بارے میں رول ریگولیشن، کام کیسے کریں، اس کے بارے میں گائیڈنگ، یہ ساری میں جانکاری، یہ ساری انفارمیشن میں آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کرتا رہتا ہوں۔ اگر آپ لوگوں کو میرا کنٹینٹ پسند آ رہا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ورنہ آپ کی مرضی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔